أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم پیارے دوستو السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ جس طرح کہ آج ہمارا موضوع ہے کہ اذان سے پہلے صلاۃ السلام کا پڑھنا کیسا ہے کیا یہ بدعت ہے ہاں اگر یہ بدعت ہے تو اس کے بارے میں کچھ جوابات آپ کے سامنے پیش کروں گا اگر اس قاعدے کو مانا چاہے کہ جو کام اس دور میں نہ ہوتا تھا وہ اس دور میں کرنا اس کام کا کیا ہے بدعت اور گناہ ہے تو پھر اس زمانے کا سارا نظام درہم برہم ہو جائے گا جس کی بے شمار مثالوں میں سے 12 مثالیں آپ کے سامنے پیش کرتا ہوں جو کہ اس زمانے میں نہ ہوتی تھیں اب ہوتی ہیں وہ کام سب سے پہلے نمبر پر جس طرح کے قرآن پاک کے اندر نقطے لگانا اور اعراب پاک اعراب جو کہ حجاج ابن یوسف نے سن 95 ہجری میں لگوائے تھے اب دوسرے نمبر پر جس طرح کے جب آیت مبارکہ ختم ہوتی ہے تو اس کے آخر میں جو نقطے لگائے جاتے ہیں علامت کے طور پر اور تیسرے نمبر پر قرآن پاک کی چھپائی جو کہ پہلے زمانے میں نہیں تھی اس زمانے میں ہوئی اور چوتھے نمبر پر مسجد شریف کے اندر میں امام پاک کے لیے محراب جو کہ پہلے نہیں تھا ابھی اس زمانے میں بنوائے گئے ہیں جو کہ ولید مروانی کے دور میں سیدنا عمر رب نے عبدالعزیز رضی اللہ تعالی عنہ نے بنوائے تھے تو آج ان میں کوئی بھی ایسی مسجد نہیں ہے جو محراب سے خالی ہو اور پانچویں نمبر پر 6 کلمے اور چھٹے نمبر پر صرف و نحو کا علم جو کہ اس زمانے میں نہیں تھا ساتویں نمبر پر حدیث کا علم اور حدیث کی قسمیں آٹھویں نمبر پر درس نظامی جو کہ اس زمانے میں نہ تھی نوے نمبر پر شریعت اور طریقت کے 4 سلسلے جو کہ اس زمانے میں نہیں تھے ابھی اس زمانے میں ہیں دسویں نمبر پر زبان سے نماز کی نیت جو کہ اس زمانے میں نہیں تھی ابھی اس زمانے میں ہے اور 11ویں نمبر پر ہوائی جہاز کے ذریعے حج کا سفر کرنا جو کہ اس زمانے میں نہیں تھا ابھی اس زمانے میں ہے اور جدید سائنسی ہتھیار کے ذریعے جہاد کرنا یہ سب کام اس مبارک دور میں نہیں تھے جو کہ ابھی ان کو اگر کرنا گناہ مانا جائے تو ہم گناہ نہیں کہہ سکتے ان کو تو پھر اذان و اقامت سے پہلے اگر آقا علیہ الصلوۃ والسلام پر درود و سلام پڑھنا کیوں بری ہے اور یہ کیوں گناہ ہے تو یاد رکھو ہر معاملے کے اندر ناجائز ہونے کی دلیل نہ ہو تو اس کا جائز ہونا کی دلیل موجود ہے تو یہی تھا آج کا ہمارا موضوع آخر میں یہی کہوں گا اگر آپ ہمارے چینل پر نئے ہیں تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل کے آئیکن پر کلک کریں تاکہ ہمارے نئے آنے والی نوٹیفیکیشن کی ویڈیوز کی نوٹیفیکیشن آپ تک ملتی رہے تب تک کے لیے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ